बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। पाकिस्तान की सियासत, बल्कि मैं कहूँगा कि जो आज का दिन है वो हर तरफ जहर ही जहर जो है उसने उगला है। जजेस साहिबान हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनको जहरीले खतूत मिले हैं। इमरान खान और उनकी अहलिया ने संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं जहर देने के हवाले से। ये भी आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद उल फितर के बाद जो ग्रैंड अलायंस तश्कील दिया है हुकूमत को टफ फाइट देने के लिए, तो उसकी सरबराही जो है वो कौन करेंगे? मौलाना फजलुर्रहमान को राजी करने और इस ग्रैंड अलायंस में किसी तरीके से शामिल करने का टास्क जो है वो किसको दिया है। और ये भी आपको बताएंगे कि जो शेर अफजल मरवत साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी रहनुमा हैं, मेरा ख्याल है कि उनके पर कटना अब शुरू हो चुके हैं और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने उनके हवाले से अहम फैसला किया है। दीगर मौज़ूआत पर भी आपके साथ गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। तो मेरा ख्याल है पहले जो ये छोटी छोटी खबरें हैं ये आपके साथ शेयर कर लें कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जेल में मुलाकात के लिए जो फोकल पर्सन मुकर्रर किए थे, तीन वो थे बैरिस्टर गौर, उनके अलावा उमैर नियाजी और शेर अफजल मरवत थे। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ अब उन्होंने ये फैसला किया है कि शेर अफजल मरवत जो है वो फोकल पर्सन नहीं होंगे। उमैर नियाजी जो है उन्हें भी फोकल पर्सन के ओहदे से हटा दिया गया है और इनकी जगह शिबली फराज और उमर अयूब को जो है वो शामिल किया गया है। यानी अब जो तीन फोकल पर्सन होंगे उसमें बैरिस्टर गौर चेयरमैन फोकल पर्सन होंगे, साथ साथ जो है शिबली फराज और इसके अलावा उमर अयूब जो है वो नए फोकल पर्सन होंगे। जब इमरान खान से मुलाकात पर पाबंदी लगी थी, जिन दिनों में लगी थी, पंजाब हुकूमत ने सिक्योरिटी को जवाज बनाकर इमरान खान समेत तमाम कैदियों से अडियाला जेल में मुलाकात पर पाबंदी आई थी। तो उन्हीं दिनों में शेर अफजल मरवत साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें मिलने की जो लीगल टीम है उन्हें मिलने की इजाज़त दी थी। इमरान खान से कहा था कि वो अपने लिए फोकल पर्सन मुकर्रर करें। तो इमरान खान ने जो है उस वक़्त बैरिस्टर गौर, शेर अफजल मरवत और उमैर नियाजी जो हैं उन्हें फोकल पर्सन मुकर्रर किया था और कहा कि इनकी मर्जी, इनकी मशावरत से जो है वो पार्टी के रहनुमा जो है इमरान खान से जो है मुलाकात करेंगे। शेर अफजल मरवत पर उस वक़्त काफ़ी इतराज़ हुआ था कि जब उनसे कहा गया कि जी आप कोई 4 नाम दे दें कि जिन्हें इमरान खान से ज़रूरी मिलना होता है, तो उन्होंने अपना नाम दिया, बैरिस्टर गौर का दिया और पार्टी के जो 1-2 और वकील हैं उनके नाम दिए। तो उस पर जो पार्टी के दीगर कायदीन हैं उन्होंने एतराज़ भी किया। शेर अफजल मरवत जो है उन पर ये एतराज़ भी किया गया है कि उन्होंने जो है अपनी सोशल मीडिया जो है वो टीम बनाई हुई है, पार्टी के अंदर जो है एक तरह से अपनी पार्टी बनाई हुई है और उस पर जो है चूंकि कोर कमेटी में उन पर शदीद एतराज़ात हुए और कहा जा रहा है कि इमरान खान ने कोर कमेटी की सिफारिशात पर यह फैसला किया है। और साथ उन्होंने शेर अफजल मरवत को ये भी हिदायत की है कि वो जो अपनी सोशल मीडिया टीम है, अलग से जो उन्होंने सोशल मीडिया टीम बनाई हुई है, तो उन्हें हिदायत की गई है कि उसे भी ख़त्म करें। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद ने 2 दिन कबल ही जो तर्जुमान है रऊफ हसन, उन्हें पॉलिसी बयान जारी करने का जो है वो इख्तियार दिया था और उसकी वजह भी यही थी कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आजकल इमरान खान जेल में है, लीडर बहुत ज़्यादा हैं, तो हर कोई जो है उसका अपना स्टाइल है और अपने अंदाज में बयान देता है और हर बयान जो है फिर वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खाते में जो है डाला जाता है, जिसकी वजह से पार्टी का जो एक बयानिया है वो सामने नजर नहीं आता, जिसकी वजह से इमरान खान ने पहले तो रऊफ हसन को इख्तियार दिया कि पार्टी पॉलिसी बयान जो है सिर्फ रऊफ हसन जो है वो देंगे और दूसरा उन्होंने अब जो है फोकल पर्सन जो है वो भी तब्दील कर दिए हैं, बल्कि स्पेशली शेर अफजल मरवत जो है मेरा ख्याल है कि अब उनके जो हैं पर कटना शुरू हो गए हैं। आने वाले दिनों में देखते हैं कि और उन पर क्या कदगनें जो हैं वो लगती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ही बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए हम ख्याल सियासी जमातों के साथ मुश्तरका ग्रैंड अलायंस तश्कील दे दिया है। चूँकि अभी इब्तदाई तौर पर यह काम हुआ है,
जिसकी सरबराही जो है वो महमूद खान अचकज़ई को देने पर इत्तेफाक किया गया है। इस हवाले से जो ज़राए हैं उनका कहना है कि इलास में मौजूद तमाम सियासी जमातों की मशावरत से महमूद खान अचकज़ई जो हैं वो इस अलायंस की क़यादत करेंगे और वो 3 दिन के अंदर अंदर मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करके अलायंस में शमूलियत की दावत भी देंगे। मौलाना फजल रहमान पहले से ही हुकूमत के खिलाफ मैदान में निकलने की कॉल दे चुके हैं। महमूद खान की सरबराही में PTI JUI एहतजाजी मुजाहरों का ऐलान करेगी। PTI JUI महमूद खान की सरबराही में साथ चलेंगे, जबकि अलायंस में जमात इस्लामी को भी अहम ओहदा जो है वो मिलने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। कबल अजी अपोजिशन की 5 जमातों का ग्रैंड अलायंस के हवाले से इजलास हुआ, जिसमें जमात इस्लामी से लियाकत बलोच, पुख्तनख्वा मिली अवामी पार्टी के महमूद खान अचकज़ई, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के अख्तर मेंगल, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौर, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो है वो भी शरीक हुए। इजलास में PTI के असद कैसर, अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने भी शिरकत की। अहम बैठक में अपोजिशन इत्तेहाद की तश्कील से मुताल्लिक जो है अमूर की मुशावरत की गई, जबकि कुछ अहम फैसले जो हैं वो भी किए गए। अब मेरा ख्याल है कि ये PDM की तरफ पर जो है वो एक अलायंस बन रहा है और उसमें चूंकि मौलाना फजल रहमान सरबराह है और इसमें महमूद खान अचकज़ई को जो है वो सरबराह मुकर्रर किया गया है। मेरा ख्याल है इसकी वजह भी है। इसकी वजह यह है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरबराही खुद लेती है तो मौलाना का उनके साथ चलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। लेकिन अगर महमूद खान अचकज़ई जो है उनकी सरबराही में कोई अलायंस बनता है तो वो इस तरह का अलायंस होगा कि उसके सरबराह चूंकि महमूद खान अचकज़ई होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहैसियती जमात शामिल होगी, JUI भी शामिल हो जाएगी, जमात इस्लामी भी, तो मौलाना के लिए उसमें जो है शामिल होना ज़्यादा आसान है। उस हवाले से JUI का फैसला ज़्यादा उनके लिए आसान होगा, चूँकि वो महमूद खान अचकज़ई की सरबराही में जो है वो एहतजाजी तहरीक चलाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सरबराही में वो तहरीक नहीं चलाएंगे। तो मेरा ख्याल है ये फैसला उनके लिए आसान होगा। और महमूद खान अचकज़ई, मैंने आपको पहले कहा था कि मौलाना के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं और जो 8 फरवरी के इंतखाबात भी हुए थे पशीन के हल्के में, महमूद खान अचकज़ई ने मौलाना के मुकाबले में अपना उम्मीदवार जो है वो दस्तबरदार भी कराया था। तो मुझे लगता है कि ये अलायंस जो है, ये बेल जो है शायद मुंडे जो है वो चढ़ जाए और अगर मौलाना जो है इनके साथ शामिल हो गए, चूँकि मौलाना के पास अगर असेंबली में सीटें कम भी हों लेकिन स्ट्रीट पावर के लिहाज से वो सब जमातों में ज़्यादा खुद कफील हैं और इन जमातों की PTI की स्पेशली कोशिश यही है कि किसी तरीके से मौलाना जो है वो इनके साथ जो है इस ग्रैंड अलायंस में वो शामिल हो जाएं। अब देखते हैं कि महमूद खान अचकज़ई की जब मौलाना से मुलाकात होती है तो इसका जो है क्या नतीजा निकलता है। नतीजा अगर मुस्बत निकलेगा तो यकीनन जो एहतजाजी तहरीक है उसमें जान आएगी और हुकूमती मुश्किलात में जो है वो इजाफा होगा। अब धमकियामेज जहरीले खतूत और जहरीले बयानात के हवाले से बात कर लेते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन 8 जजेस को मशकूक धमकियामेज जहरीले खतूत भेजे गए थे तो उसका मुकदमा जो है वो थाना CTD में दहशतगर्दी की दफात के तहत जो है वो दर्ज कर लिया गया है। थाना CTD में मुकदमा इस्लामाबाद हाई कोर्ट की RI ब्रांच के ड्यूटी क्लर्क बेलफ कदीर अहमद की मुद्दत में दहशतगर्दी के दफात के तहत जो है वो दर्ज किया गया है। FIR के मतन में लिखा गया है कि तमाम जजेस के स्टाफ को खतूत मैंने तकसीम किए। कुछ देर बाद कमर खुर्शीद की कालई कि इसमें पाउडर है। FIR में लिखा गया है कि इसके बाद तमाम रीडर साहिबान को मुतला किया गया कि वो लिफाफे न खोलें। FIR में लिखा गया है कि तहरीक नामूस पाकिस्तान का हवाला देकर जस्टिस सिस्टम को तनकीद का निशाना बनाया गया। धमकी के लिए मखसूस शक्ल और अंग्रेजी लफ्ज जो है वो भी इस्तेमाल किया गया। FIR में मजीद लिखा गया कि तमाम जज साहिबान के नाम लेटर मैंने तकसीम कराए। तो तमाम लेटर जो हैं वो रेशम खातून ज़ौजा वकार हुसैन नामुकम्मल एड्रेस के नाम से मसूल हुए। अदालती एहलकार कमर खुर्शीद ने फ़ोन पर बताया कि खतूत न खोले जाएं, इसमें केमिकल है। FIR में लिखा गया है कि रेशम और नामालूम अफराद ने मुकदमात पर असरअंदाज होने की कोशिश की, जबकि खतूत से मुताल्लिक पुलिस को फौरी तौर पर जो है आगाह किया गया। वाज़ेह रहे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस समेत 8 जजेस को पाउडर से भरे धमकियामेज खतूत जो हैं वो मंगल के रोज़ मिले थे, जिसके बाद पुलिस की बारी नफरी अदालत पहुंची। अदालती ज़राए के मुताबिक जजेस को पाउडर से भरे खतूत भेजे गए। 2 जजेस के अमले ने खतूत खोले तो इसके अंदर पाउडर मौजूद था। खत खोलने के बाद आंखों में जलन शुरू हो गई। मुतासरा एहलकार ने
فوری طور پر سینیٹائزر استعمال کیا، منہ ہاتھ دھوئے۔ خطوط ملنے پر اسلام آباد پولیس کی ایکسپرٹ ٹیم کی اسلام آباد ہائی کورٹ آمد ہوئی۔ خطوط کے اندر سے ملنے والی پاؤڈر کی جانچ پڑتال جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے۔ عدالتی ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ خط کے اندر ڈرانے دھمکانے والا نشان بھی موجود ہے۔ کسی خاتون نے بغیر اپنا ایڈریس لکھے 8 خطوط جو ہیں وہ ہائی کورٹ کے جو ہیں 8 ججز صاحبان چیف جسٹس سمیت ان کو ارسال کیے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ ہمیں خطوط ملے، جس کی وجہ سے جو ہے انہوں نے کہا کہ سائفر کیس کی سماعت میں تاخیر ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو دھمکی آمیز خطوط ملنے کی فوری تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان کی جانب سے بیان جو جاری کیا گیا ہے، انہوں نے کہا کہ بادی نظر میں مہلک زہریلے مواد پر مشتمل خطوط کا واضح مقصد ہائی کورٹ کے ججز کو دھمکانا، انہیں سپریم کورٹ جوڈیشل کونسل کو بھجوائے گئے خط سے دستبردار کرانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان خطوط کی ترسیل کے بعد عدلیہ میں مداخلت کے معاملے کی فیصلہ کن تحقیقات اور کارروائی کی ضرورت کئی گنا زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے خط تحریر کرنے والے 6 ججز اور ان کے اہل خانہ کی سلامتی کے لیے خصوصی اقدامات جو ہیں انہوں نے کہا کہ اٹھائے جانے چاہیے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ مداخلت بدماشی کے مؤثر تدارک عدلیہ کو ایسے خطرات سے محفوظ بنانے کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان کو معاملے کو بلا تاخیر فل کورٹ کے سپرد کرنا چاہیے اور کلی کارروائی کے ذریعے اسے منطقی انجام کو جو ہے وہ پہنچانا چاہیے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے بانی قائد عمران خان نے جو خط لکھنے والے 6 جج ہیں انہوں نے کہا کہ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، خواہش تھی کہ فل کورٹ اس کی سماعت کرے، 7 ججز کا بینچ کمیشن سے بہتر ہے شوکت عزیز صدیقی یا اس سے بھی پہلے کی تحقیقات کریں۔ بشرا کو زیر دیا گیا، انہیں کچھ ہوا تو انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ ذمہ دار ہوگی، بلکہ انہوں نے جو سیدھا فوج کے سربراہ جو ہیں ان پر ذمہ داری جو ہے وہ ڈالی ہے۔ اڈیالہ جیل میں انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نے جو خط لکھا یہ سب کو پتہ ہے کہ جب سے رجیم چینج ہوئی یہ بات تب سے چل رہی ہے، تمام 6 ججز کو سیلوٹ کرتا ہوں، انہوں نے ہمت کی، ہمیں ججز پیغام دیتے ہیں کہ وہ بے بس ہیں، پولیس بھی کہتی ہے کہ ہم پر دباؤ ہے، جیل کو بھی ISI کنٹرول کر رہی ہے۔ اسلام آباد کے سابق جج محمد بشیر دباؤ کی وجہ سے 5 مرتبہ ہسپتال گئے۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ عدت نکاح کا کیس سننے والے جج قدرت اللہ نے وکلاء کو بتایا کہ اس وقت تک بیٹے کا ولیمہ نہیں کر سکتا جب تک فیصلہ نہ سناؤں۔ سائفر کیس میں میرا 342 کا بیان ہو رہا تھا، جج 10 منٹ کے لیے باہر گئے، واپس آتے ہی فیصلہ سنا دیا۔ تمام ججز باہر سے کنٹرول ہو رہے تھے۔ بانی پاکستان تحریک انصاف نے مزید کہا کہ عارف علوی کے ذریعے جنرل عاصم منیر کو پیغام بھیجا تھا کہ مجھے لندن پلان کا علم ہے، چیف الیکشن کمشنر لندن پلان پر عمل درآمد کا مرکزی کردار تھا، نگران حکومت الیکشن کمیشن نے مل کر لندن پلان پر عمل درآمد کیا، دھاندلی کا مقصد PTI کو ختم کرنا تھا، اقتدار میں بیٹھے لوگ ایجنسیوں کے بغیر ایک قدم نہیں اٹھا سکتے، صرف 4 حلقے کھول دیں تو حکومت گر جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ شکر ہے تصدق جیلانی نے کمیشن کی سربراہی سے انکار کیا، ججز کا خط لکھنا سنجیدہ معاملہ ہے، اس پر فل کورٹ کو سماعت کرنی چاہیے تھی، تاہم سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ کا بننا بھی کمیشن سے بہتر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت پاکستان کے مستقبل کی جنگ چل رہی ہے، سابق کمشنر پنڈی کو اب تک غائب رکھا گیا، وسل بلور کو تحفظ ملتا ہے مگر کمشنر کو غائب کر دیا جاتا ہے۔ کمشنر راولپنڈی اور فارم 45 ایک ہی بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کیونکہ اس پر تحقیقات نہیں ہوئی۔ وزیر خزانہ SIFC جو مرضی کر لیں، ملک میں سرمایہ کاری نہیں آئے گی کیونکہ سرمایہ کاروں کا اعتماد ختم کر دیا گیا، ملک میں معیشت سستروی کا شکار ہے، ملک تباہی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ صحافی نے سوال کیا کہ شوکت عزیز صدیقی نے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید پر الزامات لگائے تھے، اس وقت آپ وزیر اعظم تھے، جس پر بانی پاکستان تحریک انصاف کا کہنا تھا کہ جنرل فیض ہو یا کوئی اور ہو تحقیقات ہونی چاہیے، ویسے بھی جنرل فیض کی تقرری میں نے نہیں کی تھی۔ جنرل باجوہ نے ہمیں واضح طور پر کہا تھا کہ اگر چپ نہ بیٹھے تو کیسز بنائے جائیں گے اور سزائیں بھی ملیں گی۔ ڈونلڈ لو نے آپ کو اور امریکی حکومت کو بچانے کے لیے چیزوں کی تجدید کی، اسد مجید نے نیشنل سیکورٹی کونسل میٹنگ میں آ کر دھمکانے کا بتایا تھا، ان کا کہنا تھا کہ پنجاب میں فسطائیت ہے، پرامن احتجاج بھی نہیں کر سکتے، مجھے عمر ایوب سے جان بوجھ کر کٹ آف کیا گیا تاکہ مشاورت نہ ہو سکے، میری بیوی کے ساتھ جو کچھ کیا گیا وہ خطرناک ہے، شہباز کے خلاف تمام گواہان ہارٹ اٹیک کی وجہ سے مارے گئے، چند ماہ میں سب کی موت ہو گئی، مجھے ڈرانے کے لیے بشرا کو زیر دیا گیا،
بشرا بی بی کو زیر دیا جائے گا تو میں کیا خاموش بیٹھوں گا؟ یہ گفتگو انہوں نے میڈیا سے کی۔ 190 ملین پاؤنڈ جو القادر ٹرسٹ والا کیس ہے اس کی سماعت ہوئی اڈیالہ جیل میں، تو اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے جو ہے یہ گفتگو جو ہے یہ کی۔ اس موقع پر بشرا بی بی نے بھی گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ میرے امریکی ایجنٹ ہونے سے متعلق پارٹی میں باتیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ شب معراج کے روز میرے کھانے میں ہارپک کے 3 قطرے ملائے گئے جو زہر ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا کہ ہارپک سے 1 ماہ بعد طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے، مجھے آنکھوں میں سوجن ہو جاتی ہے، سینے اور معدے میں تکلیف ہوتی ہے، کھانا اور پینا بھی کڑوا لگتا ہے۔ پہلے سے شہد میں بھی کچھ ملایا گیا تھا، اب کھانے میں بھی ہارپک ملایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے جیل میں بھی کسی نے بتایا تھا کہ کھانے میں ہارپک ڈالا گیا، اس کا نام نہیں بتاؤں گی۔ مجھے بنیگالہ میں باعزت طریقے سے انہوں نے کہا کہ رکھا گیا ہے، پہلے کھڑکیاں بند رکھی جاتی تھیں، اب کچھ دیر کے لیے کھول دی جاتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنجابی کی کہاوت ہے کہ بندہ بندے نو کھا جاندا ہے، جج اور اداروں کو بندے کھاتے دیکھا، تو اس کہاوت کی جو ہے انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ آئی ہے۔ ان کی گفتگو کے موقع پر جو ہے بدمزگی بھی پیدا ہوئی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ میں میڈیا سے بات نہیں کروں گی۔ ایک یوٹیوبر کا انہوں نے نام لیا کہ میں صرف اس سے بات کروں گی، جس پر میڈیا نے جو ہے اعتراض بھی کیا، احتجاج بھی کیا۔ انہوں نے جس یوٹیوبر کا نام بتایا وہ سمیع ابراہیم ہے، انہوں نے کہا کہ میں اس سے گفتگو کریں گی، اور انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ عمران خان کو زیر دیا جا رہا ہے، آپ نے اس کی رپورٹنگ نہیں کی، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا۔ جب صحافیوں نے اس کی وضاحت کی کہ جی وہ تو ہم کر چکے ہیں الیکٹرانک میڈیا پر بھی، پرنٹ پر بھی، سوشل میڈیا پر بھی، لیکن انہوں نے پھر بھی جو ہے وہ صرف جو ہے سمیع ابراہیم سے گفتگو کی۔ لیکن چونکہ سب قریب بیٹھے ہوئے تھے اس لیے سب نے وہ گفتگو سنی۔ اب جو بشرا بی بی کے حوالے سے عمران خان نے الزامات لگائے ہیں کہ جی انہیں جو ہے وہ زیر دیا گیا ہے، اس کا جو ہے شوکت خانم کے انہوں نے کہا کہ جو ڈاکٹر ہیں تو ان سے انہوں نے کہا کہ اس کے ٹیسٹ جو ہے وہ کرائے جائے، تو میرا خیال ہے ان کا مطالبہ جائز ہے۔ اگر الزام لگتا ہے وہ جھوٹا ہے یا سچا ہے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، حقائق سامنے آنے چاہیے۔ اور عمران خان نے جس طرح کہا ہے کہ شوکت خانم ہسپتال کے ڈاکٹر جو ہیں وہ اس کی تحقیقات کریں، تو میرا خیال ہے ان کا یہ مطالبہ بھی تسلیم ہونا چاہیے اور حقیقت سامنے آنی چاہیے، تاکہ پتہ چل سکے کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے۔ آخر میں آپ کے ساتھ یہ خبر بھی شیئر کر لیں کہ رہنما پاکستان تحریک انصاف عمر ایوب کو باضابطہ طور پر اپوزیشن لیڈر جو ہے قومی اسمبلی میں مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ اسپیکر کی جانب سے جاری کر دیا گیا ہے۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے جو پریس ریلیز جاری ہوئے اس کے مطابق پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر گور عامر ڈوگر اور عمر ایوب نے اسپیکر ایاز صادق سے ملاقات کی۔ بیان میں بتایا گیا کہ قائد حزب اختلاف کی نامزدگی کا معاملہ زیر بحث آیا، عمر ایوب کا نام پیش کیا گیا۔ بعد ازاں ایاز صادق نے قومی اسمبلی میں قواعد و ضوابط کے رول 39 کے تحت جانچ پڑتال کا عمل مکمل ہونے کے بعد جو ہے وہ عمر ایوب کو قائد حزب اختلاف قرار دے دیا۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ قائد حزب اختلاف کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی آخری تاریخ پیر کی شام 6 بجے تک تھی۔ مقررہ وقت تک کسی دوسرے امیدوار کے کاغذات نامزدگی موصول نہیں ہوئے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ سے جاری نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا ہے کہ عمر ایوب کو 2 اپریل سے اپوزیشن لیڈر جو ہے قرار دے دیا گیا ہے۔ عمر ایوب کے اپوزیشن لیڈر مقرر ہونے کے بعد قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کی تقرری کا مرحلہ جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے۔ واضح رہے کہ 9 مارچ کو پی ٹی آئی سنی اتحاد کونسل نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کے دفتر میں عمر ایوب کا نام بطور اپوزیشن لیڈر جمع کرایا تھا۔ عمر ایوب کے کاغذات نامزدگی ملک عامر ڈوگر نے سنی اتحاد کونسل کے سربراہ شہزادہ حامد رضا، ارکان قومی اسمبلی علی محمد خان، ریاض فتیانہ، ڈاکٹر نثار احمد جٹ اور دیگر کی موجودگی میں جو ہے وہ جمع کرائے تھے۔ میں نے تو اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کو اپوزیشن لیڈر کا عہدہ بھی نہ ملے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ چونکہ پاکستان تحریک انصاف کو بحیثیت پارٹی ڈکلیئر نہیں کیا گیا، پارلیمانی پارٹی، چونکہ اس نے الیکشن ہی نہیں لڑا، اور دوسری جانب پشاور ہائی کورٹ نے بھی سنی اتحاد کونسل جو ہے جہاں پر یہ سارے آزاد ارکان شامل ہوئے ہیں اسے بھی پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ ڈکلیئر نہیں کیا گیا۔ یہ سارے آزاد اراکین تھے، اور میرا خیال ہے کہ پیر کے دن اس لیے جو ہے وہ اسپیکر کو عمر ایوب کی نامزدگی جو ہے وہ کرنا پڑ گئی ہے، کیونکہ کسی دوسرے امیدوار نے اپوزیشن لیڈر کے لیے کاغذات جو ہیں وہ جمع نہیں کرائے تھے۔ خیال یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ چونکہ جے یو آئی کے 11 ممبران ہیں، چونکہ وہ بحیثیت جماعت جو ہے وہ پارلیمنٹ میں موجود تھے، لیکن چونکہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ اس حکومت کے خلاف روز اول سے ہی میدان میں نکل چکے ہیں، وہ تو ان انتخابات کو بدترین دھاندلی زدہ قرار دے کر ان انتخابات کے نتائج کو جو ہے
وہ مسترد کر چکے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم اسمبلی میں، پارلیمنٹ میں، صوبائی اسمبلیوں میں اپنے تحفظات سمیت جو ہے وہ بیٹھیں گے ضرور، لیکن چونکہ انہوں نے عید کے بعد احتجاج کی کال دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا احتجاج جو ہے وہ حکومت کے خلاف کم اور ان لوگوں کے خلاف زیادہ ہوگا کہ جنہوں نے ہر الیکشنز کو انہوں نے کہا کہ مذاق بنائے ہوئے۔ تو میرا خیال ہے کہ جے یو آئی اگر اپنا امیدوار جو ہے اپوزیشن لیڈر کے لیے وہ اپلیکیشن جمع کراتی تو شاید صورتحال دلچسپ ہوتی، لیکن چونکہ اس وقت حکومت اور جے یو آئی میں ٹکراؤ کی کیفیت ہے، جے یو آئی نے یہ مناسب بھی نہیں سمجھا ہوگا، پی ٹی آئی کے اتنے لوگ ہیں، 90-91 ان کے ممبران ہیں، اور ایسے حالات میں اگر انہیں بحیثیت جماعت تسلیم نہیں بھی کیا جاتا، لیکن ان کے اتنے ممبران ہیں، اور ایسے حالات میں اگر ہم جو ہے اپوزیشن لیڈر کے لیے اپنا نام دیں گے تو جمعیت کو اگر اپوزیشن لیڈر کا عہدہ مل بھی جائے تو یقیناً پاکستان کے سیاسی حلقوں میں، پاکستان کے عوام میں جمعیت کی سبکی ہوگی، بدنامی ہوگی، بےزتی ہوگی کہ جی مولانا نے یہ کس طرح کا داؤ جو ہے کھیلا ہے، کس طرح کا کچا کام کیا ہے۔ تو مولانا نے میرا خیال ہے کچے کام سے بچنے کے لیے یہ کام نہیں کیا، اگر وہ یہ کام کر لیتے تو شاید اپوزیشن لیڈر کا عہدہ جو ہے وہ عمر ایوب کی بجائے وہ جے یو آئی کے کسی ممبر کو جو ہے وہ مل جاتا۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔